Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum, Samir al-Adrin. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika wa salli al-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat. Samir al-Adrin, aaj hum is nashist mein sugar ke ek homeopathic nuskhe ke baare mein baat karenge. Lekin نسخے کے بارے میں بات کرنے سے پہلے میں آپ کو اس بات کی وضاحت کر دوں کہ شوگر کی سب سے بڑی وجہ کیا ہوتی ہے. شوگر کی سب سے بڑی وجہ سٹریس ڈپریشن ہوتی ہے. تو اور اس بیماری میں سٹریس کا یا ڈپریشن کا 65% حصہ ہوتا ہے, باقی 35% ہمارے کھانے پینے کی عادات اور ہمارا لائف سٹائل, زندگی کا گزارنے کا طور طریقے ہوتے ہیں. تو سب سے پہلے آپ نے, اگر اس مرض سے آپ نے مکمل طور پر چھٹکارا پانا ہے, اس کو جڑ سے ختم کرنا ہے, تو آپ نے اپنے آپ کو ڈی سٹریس کرنا ہوگا. اور اس کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ نے اپنے خیالات کو تبدیل کرنا ہے اور اپنے آپ کو اس دنیا کے چند روزہ زندگی کے جو خیالات جو آپ کے ذہن میں ہر وقت رہتے ہیں, اس سے آپ نے آپ کو نکالنا ہے اور حقیقت پسندانہ انداز میں سوچنا ہے اور اس بات کا یقین کر لینا ہے کہ جلد یا بدیر ہم نے اس دنیا سے چلے جانا ہے. یہ دنیا فانی ہے, سب کچھ ادھر ہی رہ جائے گا. تو پھر جب ہم نے اس دنیا سے چلے جانا ہے تو پھر ہم اس دنیا کے بارے میں اپنا زیادہ اتنا پریشان ہوں کیوں؟ کیوں اپنے آپ کو ہلکان کریں؟ سامعین ناظرین, اللہ تعالیٰ جس نے اس کل کائنات کو پیدا کیا ہے اور وہ رب سماوات والارض ہے, وہ قرآن میں کہتا ہے کہ اس دنیا کی میرے نزدیک حیثیت بچر کے پر سے بھی کم ہے. جو اس کائنات کا خالق ہے وہ ہمیں اس دنیا کی حقیقت بتا رہا ہے کہ اس دنیا کی کیا وقت ہے. سامعین ناظرین, اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس دنیا کی جو آخرت کے بعد کے آنے والی زندگی ہے اس کی ایک جھلک بھی ہمیں دکھا دی تو پوری دنیا کے انسان اس کے حصول کی کوشش میں لگ جائیں گے. لیکن یہ غیب کا سودا ہے, یہاں پر ہمارا امتحان ہو رہا ہے, ورنہ پھر تو امتحان ہی ختم ہو جائے گا. اس لیے میری آپ سے گزارش ہے کہ سٹریس اور ڈپریشن کی دوائیاں کھانے کی بجائے آخرت کی زندگی کے بارے میں سوچیں, جہاں پر ہم نے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہنا ہے. اس کے لیے تیاری کریں, حقوق اللہ کے ساتھ حقوق العباد کا بھی پورا پورا خیال رکھیں اور ہر وقت یہ دعا کریں کہ جب ہم یہاں سے جا رہے ہوں تو ہمارا اللہ ہم سے خوش ہو. یقین کریں, اگر ہمارا اللہ ہم سے خوش ہے تو زمین و آسمان کی تمام نعمتیں بھی مل جائیں تو اس کا بدل نہیں ہو سکتی, اور پھر موت سے کوئی بھی چیز خوبصورت نہیں ہوگی. اگر ہمارا اللہ تعالیٰ ہم سے خوش ہے اور ہم اس سے اس حالت میں مل رہے ہیں تو یقین جانے کہ موت سے خوبصورت کوئی چیز بھی نہیں ہے. تو اپنے سوچ کے انداز کو اس طرح تبدیل کریں, یقین جانے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں گی. سامعین ناظرین,
جب آپ نے سٹریس پر قابو پا لیا تو باقی 35% ہمارے کھانے پینے کی عادات اور روزمرہ کے طور طریقے ہیں. اس کے لیے آپ نے کرنا کیا ہے کہ صبح کا ناشتہ آپ نے 8 بجے سے پہلے کرنا ہے, لیکن پیٹ بھر کر کبھی بھی کوئی چیز نہیں کھانی کیونکہ یہ سنت کے بھی خلاف ہے. دوپہر کو آپ نے فروٹ یا ڈرائی فروٹ کھانے, مگر ڈرائی فروٹ کبھی بھی بغیر بھگوئے نہیں کھانے, ہمیشہ رات کو بھگو کر رکھیں اور پھر دوپہر کو کھائیں. رات کا کھانا 5 بجے آپ نے کھا لینا ہے اور اس کے بعد آپ نے کچھ نہیں کھانا. صبح کو جلدی اٹھنا ہے, رات کو جلدی سونا ہے اور صبح کو جلدی اٹھنا ہے. صبح کو آپ نے 15-20 دانے کلونجی کے چبانے ہیں. یاد رکھیں آپ نے اس کو نگلنا نہیں ہے, بعض لوگ اس کو نگلتے ہیں تو وہ پھر فائدہ نہیں دیتی, آپ نے اس کو چبانا ہے تو وہ آپ کو زیادہ فائدہ دے گی. کھانے پینے میں آپ نے سبزیوں کا استعمال زیادہ کرنا ہے, گوشت کم سے کم کھائیں, بلکہ گوشت کا آپ نے یخنی اگر کھائیں تو وہ آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہے. اچھا, اب آتے ہیں ہومیوپیتھک کے نسخے کی طرف. اگر آپ شوگر کی وجہ سے انتہائی کمزور ہو چکے ہیں اور باوجود سب کچھ کھانے کے آپ کے جسم کو کوئی چیز بھی نہیں لگ رہی, تو آپ نے ابروما اگسٹا بدر ٹنکچر میں کم از کم 5-6 مہینے لگاتار استعمال کرنا ہے. اگر آپ نے اس مرض سے چھٹکارا پانا ہے تو کم از کم 5-6 مہینے اس کو آپ نے لگاتار استعمال کرنا ہے. یہ ہر قسم کے شوگر کے لیے ایک دہائی لاجواب اور اکثیر کی دوائی ہے. دوسرے نمبر پر آپ نے کرنا کیا ہے کہ آپ نے فاسفورس 200 میں ہفتے میں ایک دفعہ اور ایسڈ فاس 200 میں ہفتے میں 3 مرتبہ استعمال کرنا ہے, اور اس کے علاوہ یورینیم نائٹرکم 3x اور پکریاٹینم 6x میں آپ نے استعمال کرنا ہے. اور آخر میں جو میں آپ کو اکثر روحانی عمل بتایا کرتا ہوں کہ کوئی بھی چیز کھانے پینے کی آپ نے بغیر 3 مرتبہ درود شریف اور 3 مرتبہ سورہ قدر اور 3 مرتبہ سورہ کوثر بسم اللہ کے ساتھ ملا کر, اس کے بغیر آپ نے کوئی چیز بھی استعمال نہیں کرنی. آپ نے یہ لازمی اس کے اوپر پڑھنی ہے اور پھر وہ چیز استعمال کرنی ہے. تو سامعین ناظرین, آج کی ویڈیو دیکھنے کے بعد اگر آپ نے اپنی سوچ کو تبدیل کر لیا تو یقین کریں آپ کے تمام روحانی اور جسمانی بیماریاں ختم ہو جائیں گی, اور کوئی بھی چیز یا مسئلہ آپ کو پریشان نہیں کرے گا. اس کے علاوہ آخر میں آپ کو میں یہ بتا دوں کہ اگر آپ کو بہت زیادہ سٹریس ہے تو پہلے تو میں آپ کو جو بتایا کہ آپ اپنے خیالات کو تبدیل کریں, اور باقی رات کو سوتے وقت آپ نے ہلکا سا انگلی کی مدد سے سرسوں کا تیل دونوں ناک کے نتنوں میں لگانا ہے. اس سے کیا ہو کہ ڈپریشن یا سٹریس آپ کے جسم کے اوپر زیادہ اثر نہیں کرے گی, اور آپ کا ان شاء اللہ تعالیٰ یہ مسئلہ جو ہے نا بہت جلدی حل ہو جائے گا. تو سامعین ناظرین, امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ان شاء اللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.